बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी और नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के लिए अब 8 दिन बाकी रह गए हैं और इस वक्त तमाम सियासी जमातें गेमी में मसरूफ नजर आ रही हैं। लेकिन वफाक की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लेवल प्लेइंग फील्ड छीन ली गई है और ख़ास तौर पर गुज़िश्ता रोज़ एक इंतहाई अहम वाकया पेश आया है और खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं जुनैद अकबर को और दीगर जो पीटीआई के रहनुमा थे उन्हें गिरफ्तार किया गया, उन्हें जिला गिजर बदर किया गया, गिलगित बदर किया गया। ये सबसे बड़ी खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अलग कानून है और दूसरी सियासी जमातों के कायदीन, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, उनके लिए कुछ अलग कवानीन मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन की खामोशी, निगरां वजीर आला का किरदार मशकूक नजर आ रहा है और ये सब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करने की कोशिश की जा रही है और इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं और इसके पीछे असल कहानी क्या है और कल के इस वाक़ये में क्या कुछ हुआ, जुनैद अकबर के साथ क्या हुआ, उसके साथ कौन कौन लोग शरीक थे, इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान पुलिस का क्या मौकफ है, जबकि दीगर जो सियासी जमातें हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, उनकी कौन कौन सी क़यादत गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है और इलेक्शन ज़वाबित की खिलाफ वर्जी का ये कहा गया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से अभी तक कोई ऑफिशियली बताया नहीं गया, लेकिन तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान पुलिस जो है वो इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान बनकर जो है वो वजाहतें दे रहे हैं और इन वजाहतों के बाद पूरे मुल्क में, गिलगित बल्तिस्तान में और अवामी सतह पर तमाम सियासी जमातों के जो जमहूरी कारकुन हैं उनकी जानिब से इस गिरफ्तारी की जिला बदर करने के मामले को जो है वो उसको मुस्तरद किया जा रहा है, इसकी सख्त मजम्मत की जा रही है। इस हवाले से पीटीआई की क़यादत का भी जो है वो तरदीद, उनकी भी वजाहत आ गई, उनके भी बयान आ गए हैं। खालिद खुर्शीद साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर भी हैं, उनकी जानिब से भी पैगाम दिया गया और इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान में कौन कौन सी सियासी जमात के कौन कौन से रहनुमा मौजूद हैं फेडरल लेवल पर, और क्योंकि आज से जलसों का आगाज भी होने जा रहा है गिलगित बल्तिस्तान में कॉर्नर मीटिंग्स का। वफाकी क़यादत ईद के अब हनीमून पीरियड, ईद की छुट्टियां खत्म हो गई तो उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान पहुंच रहे हैं, तो उनका शेड्यूल में एक और वीडियो में रखूंगा। लेकिन कौन कौन लोग मौजूद हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के हवाले से जो भी अपडेट्स होंगी वो बर वक्त आप नाज़रीन को पहुँच सकें। तो नाज़रीन, 7 जून को इंतखाबात होने जा रहे हैं और मामला अब हतमी मराहिल में दाखिल हो चुका है। सियासी जमातें जोड़ तोड़ के साथ साथ इस वक्त बहुत ज़्यादा मुतहरिक नजर आ रही हैं। अब पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को गिलगित बल्तिस्तान में खुल के इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त दी जा रही, चाहे वो फेडरल लेवल पर हो, मकामी लेवल पर हो। गिलगित बल्तिस्तान के जुग्राफियाई हालात को देखा जाए, गिलगित बल्तिस्तान के मामलात को देखा जाए और गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग हैं उनकी मेहमान नवाजी को देखा जाए, तो गिलगित बल्तिस्तान के जो माशरती उसूल हैं उसके खिलाफ निगरान हुकूमत, इलेक्शन कमिश्नर और गिलगित बल्तिस्तान पुलिस किरदार अदा कर रही है। अब ये सब कुछ किसके कहने पर कर रही है ये तो पूरी दुनिया जानती है और ये सब कुछ क्यों हो रहा है। अब हुआ क्या, गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर और उनकी टीम थी, दिगर जो पीटीआई के रहनुमा थे, क़यादत थी, वो गिलगित एक दिन पहले पहुंचे थे। उसके बाद वो जिला गिजर जा रहे थे। जब वो गिजर जा रहे थे तो एक तो उन्हें रास्ते में रोका गया और उनके साथ पुलिस की जानिब से जो है वो शदीद मज़ामत का सामना करना पड़ा और उनको जिला गिजर बदर करने की कोशिश की गई और गिलगित बल्तिस्तान पुलिस की जानिब से हेंजल के मकाम पर जुनैद अकबर और उसकी टीम को गिरफ्तार किया गया। जुनैद अकबर इलेक्शन कमीशन कैंपेन के सिलसिले में गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा कर रहे थे। इस दौरान जुनैद अकबर ने गुफ्तगू भी की। जब उन्हें गाड़ी में बिठाया गया और पुलिस लेकर जा रही थी तो उस दौरान उन्होंने कहा कि मुझे कहा गया कि आपकी एनओसी नहीं है इसलिए आप गिलगित से निकल जाएं। क्या गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? ये पीटीआई के सूबाई सदर हैं खैबर पख्तूनख्वा के जुनैद अकबर, उनके अपने अल्फाज हैं। इसके बाद पूरे सोशल मीडिया पर एक तूफान बरपा हुआ। बैरिस्टर गोहर ने भी इस पर बयान दिया कि गिलगित में इंतखाबी मुहिम पीटीआई के जुनैद अकबर को गिरफ्तार किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी स्पेस न देने से जमहूरियत को नुकसान होगा। ये कबल इस वक्त वोटिंग इंतखाबी दांधली है। इसके अलावा जो अरकान थे पीटीआई के जुनैद अकबर के साथ जो दिगर गिरफ्तार हुए थे उसमें अरकान कौमी असम्बली सलीम उर रहमान, सैयद महबूब शाह, डॉक्टर अमजद अली खान और एमपीए नईम खान
بھی جو ہے ہمراہ تھے جنہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور تمام پی ٹی آئی رہنماؤں کو ضلع گزر بدر کیا گیا اور پھر پی ٹی آئی رہنماؤں کو ضلع گلگت بھیجا گیا اور ضلع گلگت سے بھی ان کے ضلع بدری کے احکامات جاری کیے گئے۔ اب اس پر بہت شور شرابہ ہوا تو گلگت بلتستان پولیس کی جانب سے ایک وضاحت آئی۔ گلگت بلتستان پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ پی ٹی آئی کے چند رہنما گلگت بلتستان انتخابات 2026 کے سلسلے میں یہاں آئے تھے۔ الیکشن مانیٹرنگ آفیسر جی بی اے 2 کے مطابق پی ٹی آئی رہنما نے انتخابی قوانین کی خلاف ورزی کی، جبکہ جی بی اے 2 کے اس نے تو کوئی نوٹیفیکیشن یا کوئی ایسی چیز پبلک نہیں کی۔ اس کے بعد الیکشن ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کی نشاندہی اور ہدایت پر انہیں گلگت بلتستان سے واپس بھیج دیا گیا ہے، جبکہ پی ٹی آئی رہنماؤں نے گزشتہ روز بھی قواعد کی خلاف ورزی کی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے آج بھی امن و امان کی خرابی کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی۔ پی ٹی آئی کے کسی رہنما کو گرفتار نہیں کیا گیا، یعنی مطلب جھوٹ، فریب اور دھوکہ بازی اس جدید دور میں بھی کی ویڈیوز موجود ہیں، پولیس ڈالے بل لے کے جا رہے ہیں، گرفتار کیا جا رہا ہے، ویڈیو موجود ہے، اس کے باوجود گلگت بلتستان پولیس اس طرح کی جو ہے وہ جھوٹ پر جھوٹ پھیلا رہی ہے۔ اب ایک طرف تو پی ٹی آئی کے سے لیول پلینگ فیلڈ چھینی جا رہی ہے، ان کو کمپین نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، ان کو جلسہ جلوس کرنے نہیں جا رہے، ریلی پہ پابندیاں جس طرح وفاق میں الیکشن میں ہوا تھا وہی سینیریو اب گلگت بلتستان میں بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ حالانکہ گلگت بلتستان میں ایسا کلچر مناسب نہیں ہے، گلگت بلتستان کی جغرافیائی حالات اور پھر انٹرنیشنلی بھی اگر دیکھا جائے تو ہمارا دشمن ملک بھارت ان تمام معاملات کو گہری نظر سے دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس موقع پر اس طرح کی چیزیں مناسب نہیں ہے۔ اب اس وقت گلگت بلتستان جو انتخابات ہیں اس حوالے سے ایک طرف تو نون لیگ پیپلز پارٹی آزاد ہیں، پی ٹی آئی پر پابندیاں ہیں، قمر زمان قاہرہ، میئر بخاری، اس کے علاوہ مختاریہ آپ کو پتا ہے چند، وہ سارے وہاں پر کھل کر کمپین بھی کر رہے ہیں، وہ وہاں پر جوڑ توڑ بھی کر رہے ہیں، ان کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کی قیادت ماضی میں وزیر اعظم شہباز شریف کے وہاں پر وزیر اعلیٰ سمیت کئی امیدوار کھلم کھلا منصوبوں کا افتتاح کرتے رہے، کچھ نہیں۔ اب اس وقت بھی اگر گلگت بلتستان میں دیکھیں تو وفاقی وزیر امور کشمیر امیر مقام جو ہے وہ ایک عرصے سے گلگت بلتستان میں جوڑ توڑ، پارٹی معاملات، صلاح، یہ وہ ساری جو الیکشن ریگنگ کی مبینہ کوشش ہے اس پر پورا وہ کردار ادا کریں، الیکشن کمیشن کو نظر نہیں آ رہا ہے ضابطۂ اخلاق۔ اب جو وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ ہیں وہ بھی گزشتہ روز سکردو پہنچے ہیں انجینئر مقام کے ساتھ۔ اس کے علاوہ یہ تمام رہنما وہاں پر اپوزیشن لیڈر ہیں، خیبر پختونخوا اسمبلی ڈاکٹر، اور یہ سارے وہاں پر موجود ہیں اور ان سب سے ملاقاتیں کی جا رہی ہیں۔ اب دیکھیں وہاں پر اپوزیشن لیڈر موجود ہیں خیبر پختونخوا کے جو نون لیگ کے ہیں ڈاکٹر عباد اللہ، اس کے علاوہ ممبر صوبائی اسمبلی صوبیہ شاہد وہاں پر موجود ہیں۔ تو یہ سچویشن ہے، وہاں ان کے لیے کوئی این او سی کا مسئلہ نہیں ہے، وہاں پر کوئی امن و امان کا مسئلہ نہیں، لیکن صرف پی ٹی آئی کے لیے سارے مسائل ہیں۔ اب اس پر جو ہے گلگت بلتستان کے جو ترجمان ہیں شبیر میر، کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا پولیس نے گرفتار کیا جنید اکبر اور دیگر کو، تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نگراں جو ہیں ان کو کال کی، انہوں نے کال اٹینڈ نہیں کی، اور اس کے بعد کہا گیا، یہ ترجمان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ نگراں وزیر اعلیٰ کی کمر میں درد تھا، اس لیے وہ زیر علاج سے معائنہ ہو رہا تھا تو وہ فون نہیں اٹھا سکے تھے۔ لیکن بعد میں جب انہوں نے فون کیا تو بتایا گیا کہ بھائی خیبر پختونخوا کی جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ دستیاب نہیں ہیں۔ تو یہ ترجمان شبیر میر صاحب کی جانب سے جاری کیا گیا، اور شبیر میر صاحب خود ایک صحافی رہے اور سینئر صحافی گلگت بلتستان کے ایک نام ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ساری چیزیں آپ دیکھ لیں، اور نگراں وزیر اعلیٰ کا کردار بھی اب مشکوک نظر آیا۔ الیکشن کمیشنر پر تو پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی وہ ان کی تمام تر معاملات پر تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے جو صدر ہیں گلگت بلتستان کے اندر خالد خورشید سابق وزیر اعلیٰ، ان کی جانب سے بھی جنید اکبر کی گرفتاری کی مذمت کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ چیف الیکشن کمیشنر کا انتظامیہ نام بتا رہی ہے، اور ہمیں تو پتا ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر نے ہمیشہ سے ہی بتایا کہ پچھلے جتنے بھی واقعات ہیں، جن واقعات بند کمروں میں ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایجنسیز ہمیں مجبور کر رہی ہیں، یعنی الیکشن کمیشنر پر یہ الزام لگا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کے ساتھ جو گلگت بلتستان میں ہو رہا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام معاملات کو، سب کو آزادی ہے۔ امور کشمیر 2 ہفتے سے سرکاری پروٹوکول کے ساتھ، سرکاری خرچ کے ساتھ انتخابی مہم چلا رہے ہیں، وہاں پر تو کوئی جو ہے الیکشن کمیشنر اور نگراں حکومت کو ضابطۂ اخلاق نظر نہیں آ رہا ہے۔ تحریک انصاف کا مسئلہ یہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ریاست کا جو ڈنڈا ہے وہ تحریک انصاف کے سر پر سوار ہے، اور چاہے وہ اقتدار میں موجود حکومت ہو وفاق کی
یا پھر ہمارے ادارے ہیں وہ سارے اس وقت نہیں چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، اور اسی وجہ سے تمام سیاسی جماعتیں وہاں پر دن دناتی پھر رہی ہیں، وہاں پر الیکشن کی جوڑ توڑ بھی کر رہی ہیں، اور وہاں پر شمولیتیں بھی کروا رہے ہیں، کمپین بھی کر رہے ہیں، اعلانات بھی کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ امور کشمیر ایسے اعلانات کر رہے ہیں کہ بندہ سوچ ہی نہیں سکتا۔ اور یہ بدقسمتی گلگت بلتستان کی جو بھی امور کشمیر ماضی میں رہا ہے، چاہے وہ بجس طاہر رہا ہے، چاہے قمر زمان قاہرہ رہا ہے، چاہے علی امین گنگاپور رہا ہے، یا اب امیر مقام ہے، یہ سارے ہی گلگت بلتستان کے انتخابات میں اثر انداز ہوتے رہے ہیں۔ اس بار بھی یہی کام دہرایا جا رہا ہے۔ ایک طرف مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی سمیت دیگر سیاسی جماعتوں کو آزادی ہے، لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف سے لیول پلینگ فیلڈ چھین لی گئی ہے۔ انتخابات سے پہلے یہ بتا رہے ہیں اور انتخابات کے بعد بھی یہی ہونا ہے۔ اور آپ دیکھ لیجئے گا، یہاں پر ایک سوال ضرور بتا دوں کہ خیبر پختونخوا کی قیادت کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا وہ نامناسب تھا، اور اس کے اثرات بہت زیادہ نقصان دہ ہوں گے۔ ناظرین، گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے مزید جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔